बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का मौजू, सबसे अफजल नेमत अल्लाह ताला ने इंसान को कौन सी दी है। सबसे अफजल नेमत इंसान के पास क्या है जिसकी वजह से इंसान दुनिया के अंदर चल फिर सकता है, दुनिया को देख सकता है, दुनिया में उठ बैठ सकता है, दुनिया में कमा सकता है। ऐसी कौन सी नेमत जो अल्लाह ताला ने इंसान को दी हुई है। अल्लाह ताला ने इंसान को सबसे बड़ी नेमत तंदुरुस्ती दी है। तंदुरुस्ती 1000 नेमत है। अगर इंसान के पास तंदुरुस्ती ना हुई, अगर वो सेहतमंद इंसान ना हुआ, तो वो दुनिया के अंदर वो अल्लाह ताला की नेमतों से या अल्लाह की ऐसी नेमत, तंदुरुस्ती वाली नेमत से वो महरूम है। अल्लाह ताला ने इंसान को तंदुरुस्ती दी है और इंसान अपनी गलतियों की वजह से ही बीमार होता है। अल्लाह ताला ने अपने पास शिफा के खजाने रखे हुए हैं। अल्लाह ताला जिसे चाहे शिफा दे दे, जिसे चाहे बीमार कर दे। ये सारा मेरे रब के इख्तियार में है। किसी इंसान को, किसी बंदे को यह इख्तियार नहीं है कि वो किसी चलते इंसान को देख ले और उसे कहे कि ये बीमार हो गया, नजर लगा दे, तो वो तो अलग बात है। लेकिन इंसान के इख्तियार में नहीं है कि वो किसी को शिफा दे या किसी को वो बीमार करे। अगर इंसान के पास तंदुरुस्ती है तो वो दुनिया का अमीर तरीन इंसान है। जिनके पास ज्यादा मालो दौलत होती है वो इंसान सबसे ज्यादा बीमार होता है। क्या आपने बिल गेट्स का ट्वीट नहीं देखा? वो शख्स कहता है कि मेरे जिस्म में से शुगर की बीमारी निचोड़ दो तो मैं अपनी दौलत का दूसरा हिस्सा उसे दे दूंगा। बिल गेट्स के ये वर्ड्स हैं। क्या आपने ऐसे लोगों को नहीं देखा जिनके पास दौलत तो बहुत ज्यादा होती है, मालो मता तो बहुत ज्यादा होता है, उनके पास अल्लाह की दी हुई हर नेमत मौजूद होती है, लेकिन वो बीमार होते हैं, उनके खानदान में लोग बीमार होते हैं, उनके रिश्तेदार बीमार होते हैं, उनके अजीजों करम, उनके बच्चे बीमार होते हैं। यानी वो जो कमा रहे होते हैं वो सब कुछ अपना दवा के ऊपर, अपनी अदवायात के ऊपर खर्च कर देते हैं। वो मेडिसिन खा लेते हैं और चल पड़ते हैं दुनिया की दौड़ के पीछे। जहां पर वो मेडिसिन अपना असर खत्म करती है फिर खा लेते हैं और फिर चल पड़ते हैं। आज जो नौजवान नस्ल है ये ज्यादातर अदवायात के ऊपर अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। आज का नौजवान सबसे ज्यादा बीमार हो रहा है। आज का नौजवान सबसे ज्यादा डॉक्टर और हकीमों के पास ज्यादा देखा जाता है। क्यों? इसके पीछे रीजन क्या है? एक, जो हम ज्यादा सोचते हैं, ज्यादा परेशान होते हैं, ज्यादा वेले बैठे हम लोग अपने दिमाग के अंदर सोची जाते हैं कि हमने ये सोचना है, वो क्या सोच रहा होगा, मेरे ज़हन के अंदर क्या चल रहा है। ये जो सोचना, ये डिप्रेशन, ये ब्लड प्रेशर के फिर मरीज बनते हैं नौजवान। कई नौजवान जो मैंने देखे हैं वो ब्लड प्रेशर के पेशेंट होते हैं। दूसरा, वो खाना पीना अपना ठीक नहीं रखते। वो घर की बनी खालस चीजों को छोड़कर वो बाजार के फास्ट फूड्स, बाजार के ज्यादा से ज्यादा वो क्रीम्स वो यूज करते हैं। बाजार के जो आइटम्स होती हैं, बेकरी की अशिया, ये इन चीजों को यूज करते हैं। वो ज्यादा फास्ट फूड ऐसे खाने यूज करते हैं जिसकी वजह से वो बीमार हो जाते हैं, उनके स्टमक खराब हो जाते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान को तंदुरुस्ती दी हुई है। अल्लाह ताला इंसान को तंदुरुस्ती देकर भी आजमाते हैं और बीमार करके भी आजमाते हैं।
کہ میں نے جب اسے تندرستی دی تو اس نے مجھے یاد کیا، جب یہ بیمار ہوا تب تو یہ میرے سے ہاتھ اٹھا اٹھا کر دعائیں کرتا ہے۔ گھر میں بنی اشیاء وہ آپ کے لیے صحت مند ہے۔ گھر کا دودھ، گھر کی سبزی، گھر میں بنائی ہوئی چیزیں، بجائے کہ آپ گھر کے اندر زیادہ کوکنگ آئل یوز کریں، زیادہ ایسی چیزیں یوز کریں، زیادہ مسالے والی وائٹ شوگر یوز کریں جس سے آپ بیمار ہوں اور اللہ تعالیٰ آپ سے تندرستی واپس لے لے، ایسی چیزوں سے پرہیز کریں۔ اللہ تعالیٰ نے اگر تندرستی دی ہوئی ہے مجھے اور آپ کو تو بہت بڑی نعمت ہے آپ کے پاس۔ دنیا کے امیر ترین انسان ہیں آپ، دنیا کے اندر اتنے امیر انسان ہیں لیکن ان کے پاس تندرستی نہیں ہے۔ لیکن جو دنیا کا غریب انسان ہے اس کے پاس تندرستی موجود ہے لیکن دولت موجود نہیں۔ وہ اپنی تندرستی کی وجہ سے ہنستا پھرتا کھیلتا رہتا ہے، لیکن جس کے پاس زیادہ پیسہ ہوتا ہے وہ بیمار ہو تو وہ اتنا ہی گرا ہوتا ہے۔ وہ سارا دن سوچتا رہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے دولت دی ہوئی ہے، اللہ کاش اللہ تعالیٰ مجھے تندرستی بھی دے دیتے۔ یہ انسانی غلطیوں کی وجہ سے ہی ہم بیمار ہوتے ہیں۔ ہم زیادہ دیر تک جاگتے ہیں، زیادہ دیر تک سوتے ہیں، زیادہ دیر تک فون یوز کرتے ہیں، زیادہ ہم اوور ایٹنگ کرتے ہیں، بے تکا چیزوں کا استعمال کرتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں بیمار ہونا پڑتا ہے۔ اگر سردی آ گئی ہم اپنے جسم کو نہیں ڈھانپتے، اگر گرمی آ گئی ہم ایسی خوراکیں نہیں یوز کرتے جس سے ہمارے جسم کے اندر گرمی نہ ہو، معدہ خراب نہ ہو۔ یعنی ہم اپنی غفلتوں کی وجہ سے ہی بیمار ہوتے ہیں۔ پھر ہم ہاتھ اٹھا اٹھا کر اللہ سے دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں تندرست کر دے، تندرست کر دے، تندرست کر دے۔ جوانی کے اندر میڈیسن یوز کرنا آپ ایسے کہہ لیں جیسے آپ نشہ کرتے ہیں۔ جوان لوگوں کے لیے تو ادویات بنائی ہی نہیں گئی، یہ تو ان لوگوں کے لیے ہے جو بڑھاپے میں پہنچ گئے، جن کو طاقت کی کمی ہو گئی، وہ ملٹی وائٹامنز یوز کرتے ہیں۔ جن کو کمزوری ہو گئی یا جن کو کوئی ایسی اللہ نہ کرے کوئی ایسی بیماری ہو، بڑھاپے میں آ کر لگ گئی ہو، وہ پھر ان لوگوں کے لیے۔ نوجوان کے جسم کے اندر اتنی قوت مدافعت قدرتاً پیدا ہو رہی ہوتی ہے کہ وہ ہر بیماری سے لڑنے کا اتنا اپنے پاس اس کے پاس طاقت ہے کہ وہ ہر بیماری سے لڑ سکتی ہے۔ لیکن اگر اس کی زیادہ قوت مدافعت نہیں ہے تو وہ زیادہ بیمار، پھر تو اس کے لیے میڈیسن ہے۔ لیکن اگر وہ اگر اسے سر میں زیادہ درد ہوا، وہ اگر خود کو برداشت نہیں کرتا، وہ جاتا ہے پین کلر یوز کرتا ہے۔ اگر آپ کو پین کلر نے فائدہ دیا اس کا الٹا نقصان بھی ہوا ہوگا۔ ہر ایکشن کا ہمیشہ ری ایکشن ہوتا ہے۔ اگر آپ اسی چیز کو برداشت کریں، سر کے اوپر کچھ چیز رکھ کے آپ سو جائیں، مائنڈ ریلیکس کریں، میرے خیال سے آپ کو میڈیسنز کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ دوسرا، آج کل جو نوجوان نسل زیادہ چائے کا استعمال کرتی ہے، اس میں نکوٹین ہوتی ہے۔ جو ہم کھانا کھا لیتے ہیں، کھانا کھاتے ہی لوگ فوراً، میں نے دیکھا ہے کہ چائے پیتے ہیں۔ چائے جو کام ہمارے سٹمک نے کرنا ہوتا ہے وہ کام جب آنتیں کریں گی تو ہم بیمار ہوں گے۔ ہم اپنی غفلتوں کی وجہ سے بیمار ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں تندرست پیدا کیا، الحمدللہ۔ ہم اس بات کا اگر اپنے رب کے سامنے شکر ادا کریں تو ہمارے ایسے چہرے نہیں، ہمارے ایسے زبانیں نہیں کہ ہم اپنے رب کے سامنے شکر ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں تندرست بنایا، تندرست پیدا کیا، ہمیں اچھا دیا، ہمیں اپنی اس دنیا کے اندر ان لوگوں سے محفوظ رکھا جن کو اللہ تعالیٰ نے بیماریاں لگائی ہوئی ہیں۔ ہمیں ایسے لوگوں سے اللہ نے محفوظ رکھا۔ ہمیں اگر اللہ تعالیٰ نے تندرستی دی ہے، ہمیں خوبصورت جوانی دی ہے، ہمیں یہ کھلا ہوا پھول ملا ہے تو ہمیں اس کی حفاظت کرنی ہوگی۔ ہمیں صحابہ کا دور دیکھنا چاہیے، وہ جوانی کے اندر کیسے کیسے پورے قلعوں کو فتح کر لیتے تھے۔ 18 سال کی زندگی کے اندر انہوں نے کتنے بڑے کارنامے کیے۔ آج کا 17 سال کا نوجوان اسے کہہ دے کہ گھر چلا لے، وہ اتنا کام نہیں کر سکتا۔ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو جوائن کریں، سبسکرائب کریں، لائک کریں۔
دوستوں کے درمیان زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ. خوش رہیں دیں. خدا حافظ.